وصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورہ بقرہ کے اب 36ویں رکوع کا ہم آغاز کر رہے ہیں. یہ دو رکوع جو اب ہم پڑھیں گے یہ انفاق فی سبیل اللہ سے متعلق ہیں، اور تیسرے رکوع میں پھر اس کی جو ضد ہے انفاق فی سبیل اللہ کی، یعنی سود، اس کی حرمت کا بیان ہے بڑی شد و مد کے ساتھ. فرمایا مثل الذین ینفقون اموالہم فی سبیل اللہ، مثال ان لوگوں کی کہ جو خرچ کرتے ہیں اپنے مال اللہ کی راہ میں. کمثل حبتن، ان کی مثال ہے جیسے ایک دانہ ہو، انبتت سبع سنابل، اور وہ اگاتا ہے 7 بالیں یا 7 خوشے. اپنے ذہن میں گندم کا ایک دانہ لے آئیے، بیج کے طور پر استعمال ہوتا ہے، اور اس سے کہ جو بھی گندم کا ایک پودا نکلا اس پر 7 بالی ہیں، 7 خوشے کہیے. فی کل سنبلۃ 100 حبہ، اور ہر خوشے میں 100 100 دانے ہیں. ایک دانے کے نتیجے میں 700 دانے حاصل ہوئے. یہ مثال ہے انفاق فی سبیل اللہ کی. انفاق فی سبیل اللہ وہ مال ہے جو اللہ تعالیٰ کے دین کی خدمت کے لیے، اس کے غلبہ و اقامت کے لیے خرچ کیا جائے، جہاد و قتال کے لیے خرچ کیا جائے، وہ ہے انفاق فی سبیل اللہ. اور اس کا جو اجر و ثواب ہے وہ 700 ٹائمز ہے، 700 گنا. واللہ یضاعف لمن یشاء، اور اللہ تعالیٰ مزید بڑھاتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے. یہ تو ایک باٹم لائن تھا، 700 گنا، مزید اضافہ فرماتا ہے. واللہ واسع علیم، اللہ وسعت والا، سب کچھ جاننے والا ہے. الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ، وہ لوگ کہ جو خرچ کرتے ہیں اپنے مال اللہ کی راہ میں. ثم لا یتبعون ما انفقوا منا ولا اذى، پھر اس خرچ کرنے کے بعد نہ تو احسان جتاتے ہیں نہ دل آزاری کی باتیں کرتے ہیں. لهم اجرهم عند ربهم، ان کے لیے اجر ہے ان کے رب کے پاس، یعنی محفوظ ہے. یہ نہیں ہے کہ اس کے بعد احسان کر رہے ہوں کہ دیکھو جی ہم نے اتنا مال خرچ کر دیا، اتنا مال دے دیا اللہ کی راہ میں، اور یا یہ کہ دل آزاری کی باتیں کر رہے ہوں، دوسروں کا مذاق اڑا رہے ہوں. فرمایا کہ اگر ایسا نہ ہو، من اور عزا، اس دونوں سے جو پاک ہوگا انفاق، تو ان کا اجر محفوظ ہے ان کے رب کے پاس. ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون، اور ایسے لوگوں کے لیے نہ کوئی خوف اور اندیشہ ہے اور نہ ہی وہ حزن و غم سے دوچار ہوں. قول معروف و مغفرۃ خیر من صدقۃ یتبعها اذى، بھلی بات کہہ دینا، نرم انداز میں جواب دے دینا، یا مغفرت اور درگزر کرنا، اس صدقہ و خیرات سے بہتر ہے جس کے پیچھے دل آزاری ہو. صدقہ و خیرات کرتے ہیں آپ کسی غریب مسکین کو، اور اس کے بعد اگر اس کو ایسی باتیں کہیں جو اس کے سینے میں ترازو ہو جائیں، طنز کے نشتر چلائیں آپ کہ بھئی تمہارا تو کام ہی مانگنا ہے، کام تم کرتے نہیں ہو، ہاتھ پھیلاتے ہو، بڑے چنگے ہو، 100 جملے ہیں جو انسان اس موقع پر کہہ سکتا ہے. دل آزاری کی بات اگر کی ہے صدقہ و خیرات کے بعد، تو اس سے بہتر تھا کہ انہیں ان سے درگزر کر لیتے، کوئی بھلی بات کہہ کر جان چھڑا لیتے، تو وہ زیادہ بہتر ہے. واللہ غنی حلیم، اللہ تعالیٰ غنی ہے، اسے کسی شے کی احتیاج نہیں، حلیم ہے، نہایت بردبار. یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى، اہل ایمان، اپنے صدقہ و خیرات کو ضائع مت کیا کرو من اور اذى کے ذریعے، یعنی دوسروں پر احسان جتا کر یا پھر اذیت بخش باتیں کہہ کر اپنے اس جو نیکی ہے اس کو تم ضائع مت کرو. کالذی ینفق مالہ ریاء الناس،
مثال اس شخص کی کہ جو خرچ کرتا ہے مال، اس کی مانند کہ جو انفاق کرتا ہے، خرچ کرتا ہے اپنا مال، ریا الناس لوگوں کو دکھانے کے لیے، ریاکاری کے لیے، ولا یؤمن باللہ والیوم الآخر، اور وہ ایمان نہیں رکھتا اللہ پر اور یوم آخر پر، یعنی اس کا دل ایمان کے نور سے اور یقین سے خالی ہے. فمثله کمثل صفوان، ایسے شخص کی مثال ایسے ہی ہے جیسے ایک چٹان ہو پتھر کی، علیہ تراب، اور اس کے اوپر کچھ مٹی ہے، مٹی کی ایک لیئر آ گئی ہے. فاصابه وابل، اور اس کے اوپر زور کی بارش برستی ہے. فترکه صلدا، اور اس کے نتیجے میں وہ چٹان جو ہے بالکل سپاٹ صفا چٹ ہو جاتی. یہ مثال کیا ہے کہ پتھر کی چٹان ہے، پہاڑی علاقوں میں آپ دیکھتے ہیں چٹانیں ہیں، مٹی کی بھی ہیں، پتھر کی بھی ہیں، تھوڑی سی اس کے اوپر چند انچ کی لیئر ہے مٹی کی، نیچے سارا پتھر ہے. کسی شخص نے اسی کے اندر کاشتکاری کی، بیج ڈالا، ہل چلایا، محنت کی، اور اس میں فصل جو ہے وہ ہو گئی، لیکن زوردار بارش آئی اور وہ سب کچھ بہا کر لے، اور نیچے سے صاف چٹ پتھر جو ہے وہ نکل آیا. یہ کس کی مثال ہے؟ جو شخص اپنا مال تو دے رہا ہے، صدقہ و خیرات کر رہا ہے، لیکن پھر احسان جتاتا ہے اور دل آزاری کی باتیں کرتا ہے، تو اس کا نیک عمل اسی طرح ضائع ہو جائے. لا یقدرون علی شیء مما کسبوا، ایسے لوگوں کو اپنے کمائی میں سے کوئی شے ہاتھ نہیں لگے گی، محنت کا کچھ حاصل نہیں ہے. واللہ لا یہدی القوم الکافرین، اور اللہ تعالیٰ ایسے ناشکروں کو ہدایت نہیں دیا کرتا. وَمَثَلُ الَّذِينَ يُنفِقُونَ أَمْوَالَهُمُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، اور مثال ان لوگوں کی جو خرچ کرتے ہیں اپنے مال اللہ کی رضا جوئی کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے. وَتَثْبِيتًا مِنْ أَنفُسِهِمْ، اور اپنے دلوں کو، اپنے قلوب کو ثبات بخشنے کے لیے. كَمَثَلِ جَنَّةٍ بِرَبْوَةٍ، ان کی مثال ایسے ہے جیسے ایک باغ ہے کسی بلند جگہ پر، پہاڑی مقام پر. اصابها وابل، اور وہ اس پر زور کی بارش برستی ہے. فآتت اکلها ضعفین، ذرا بلندی پر جو باغ ہوتا ہے اس میں اضافی پانی خود نکل جاتا ہے، اور وہاں پر کھڑا نہیں رہتا کہ وہ باغ کو خراب کرے. تو خوب زوردار بارش برسی، اور اس کے نتیجے میں کیا ہوا؟ فآتت اکلها ضعفین، تو وہ باغ اپنا پھل لایا دگنا، دو چند. فَإِن لَّمْ يُصِبْهَا وَابِلٌ فَطَلٌّ، اور اگر اس پر زور کا مینہ نہ بھی برسے تو ہلکی سی پھوار اور چھینٹا ہی کافی ہے، اور اس پر بھی وہ بھرپور پھل لے کر آتا ہے. وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، اور اللہ جو کچھ تم کرتے ہو ان کاموں کو دیکھتا. یعنی ان کا اجر ضائع ہونے والا نہیں ہے، بلکہ انہیں دگنا چوگنا ہو کر ملے گا جو صرف اللہ کی رضا میں خرچ کرتے. أَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ أَن تَكُونَ لَهُ جَنَّةٌ مِّن نَّخِيلٍ وَأَعْنَابٍ، یا تم میں سے کوئی شخص پسند کرے گا کہ اس کے لیے ایک باغ ہو کھجوروں کا اور انگوروں کا. تجری من تحتها الانہار، اس کے دامن میں چشمے بھی رواں ہوں، اریگیشن کا نظام بھی بھرپور ہو. لَهُ فِيهَا مِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ، اور اس باغ کے اندر ہر طرح کا پھل اور میوہ ہے اس کے لیے. وَأَصَابَهُ الْكِبَرُ، اور آ لیا اس شخص کو بُڑھاپے میں. وَلَهُ ذُرِّيَّةٌ ضُعَفَاءُ، اور ابھی اس کی اولاد جو ہے کمزور ہے، ناتواں ہے، اپنے پاؤں پر کھڑی ہوئی نہیں ہے. باغ بڑا بھرپور ہے، باغبان ضعیف ہے، بوڑھا ہے. فَأَصَابَهَا إِعْصَارٌ، تو اس باغ پر آ پڑا ایک جھکڑ، بہت تیز ہوا، آندھی. فِيهِ نَارٌ، اس میں آگ ہے، باد سرسر ہے. یہ صحراؤں کے اندر جب وہ گرم آگ چلتی تھی تو وہ باغات کو جھلسا دیتی تھی. فاحترقت، اور اس آگ کو جلا کر خاکستر کر دی. کذلک یبین اللہ لکم الآیات، اسی طرح اللہ تعالیٰ واضح کرتا ہے تمہارے لیے آیات، اپنے احکام. لعلکم تتفکرون، تاکہ تم غور و فکر سے کام. یعنی امیدوں کا مرکز وہ تھا اور وہ تباہ و برباد ہو گیا اس کی نگاہوں کے سامنے. یہ وہ لوگ ہیں کہ جو ریاکاری کے لیے مال خرچ کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم نے بڑا صدقہ و خیرات کیا، لیکن وہ سب ضائع، عکارت.
یا ایھا الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم، اہل ایمان خرچ کرو ان پاکیزہ اور ستھری چیزوں میں سے، اپنی کمائی میں سے، کمائی میں سے خرچ کرو گے تو پاکیزہ اور ستھری چیزیں نکالو اللہ کے لیے. وَمِمَّا أَخْرَجْنَا لَكُم مِّنَ الْأَرْضِ، اور اس چیز میں سے کہ جو ہم نے پیدا کی ہے تمہارے لیے، نکالی ہے زمین سے، زمین کی پیداوار میں سے بھی اللہ کا حصہ نکالو. وہ جو عشر یا نصف عشر کے حوالے سے مشہور ہے، وَلَا تَيَمَّمُ الْخَبِيثَ مِنْ، اور اس میں سے تم ارادہ نہ کرو ردی اور ناکارہ چیزوں کا، تنفقون کہ ان کو دو اللہ کی راہ میں. اگر فصل ہے تو اس میں سے بھی جو سب سے ردی فصل ہے، جو حصہ ہے، وہ اٹھا کے اللہ کے نام پر دے رہے ہیں. اپنے مال میں سے بھی جو سب سے زیادہ بوسیدہ مال ہے، وہ اللہ کی راہ میں دیا جا رہا ہے. فرمایا ایسا مت کرو. وَلَا تَيَمَّمُ الْخَبِيثَ مِنْهُ تُنْفِقُونَ وَلَسْتُمْ بِآخِذِيهِ، اور خود تم اس کو لینے والے نہیں بنو گے، إِلَّا أَن تُغْمِضُوا فِيهِ، مگر یہ کہ چشم پوشی سے کام لو، کڑوا گھونٹ کر جاؤ. اگر کوئی تمہیں وہ مال پیش کرے تو تم کبھی نہ لو، الا یہ کہ شرما شرمی میں اور کڑوا گھونٹ کر کے جو ہے وصول کر لیا. لیکن ایسا مال اللہ کے لیے جب نکالتے ہو تو اپنے مال میں سے تم کوشش تمہاری ہوتی ہے کہ جو ردی ہے وہ اللہ کی طرف دو. یہ طرز عمل درست نہیں. وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ، جان لو کہ اللہ تعالیٰ غنی ہے، اسی کسی شے کی احتیاج نہیں ہے، وہ تمہارا محتاج نہیں ہے. حمید ہے، اس کی حمد از خود ہو رہی. الشَّيْطَانُ يَعِدُكُمُ الْفَقْرَ وَيَأْمُرُكُمْ بِالْفَحْشَاءِ، یہ شیطان ہے جو تمہیں ڈراتا ہے فقر سے، تنگ دستی سے، اور تمہیں حکم دیتا ہے، تمہیں ترغیب دلاتا ہے فحش باتوں کی، بے حیائی کے کاموں کی. وہ جو تمہارا اصلی دشمن ہے، وہ تمہیں دو اعتبارات سے ورغلانے کی کوشش کرتا ہے. نمبر ایک، تنگ دستی سے، فقر سے ڈرائے گا کہ اگر مال اضافی بھی ہے تو رکھو، اپنے بڑھاپے میں کام آئے گا، اولاد کے کام آئے گا، خبردار اللہ کے رستے میں ایک پیسہ نہ دینا. یہ فقیر محتاج جو ہیں، یہ تو ان کا مقدر ہی بھیک مانگنا ہے، در در کی ٹھوکریں کھانی، ان کے لیے اپنا پیسہ ضائع مت کرو، یہ بڑی محنت سے کمایا، تمہارا حق ہے، کسی اور کا حق نہیں. فقر سے ڈرانا، اور آپ دیکھیے کہ آج کل شیطانی ہتھکنڈے یہی ہیں، اپنا مستقبل سنوارنے کے لیے انشورنس کمپنیز کے کبھی اشتہارات کا مطالعہ کیجیے، وہ کیسے کیسے آپ کو خبردار کرتے ہیں. اپنا مستقبل محفوظ کیجیے، بڑھاپے کا خیال رکھیے. الشیطان یعدکم الفقر، اور اسی کا نتیجہ یہ ہے کہ جو اضافی مال ہے وہ اللہ کی راہ میں مت دو، بلکہ اس اضافی مال کو ایسے کام میں لگاؤ کہ یہ مال ملٹی پلائی ہوتا رہے، کوئی رسک بھی نہ لو، رسک فیکٹر نہ آئے، کہیں ضائع نہ ہو جائے. کاروبار میں مت لگاؤ، ایسے وینچرز تلاش کرو کہ جہاں تمہارا سرمایہ بھی محفوظ ہے اور وہ مال مال کو کھینچ رہا ہے. اور اس کی جو سب سے محفوظ شکل ہے آج، وہ سود ہے. تو یہ سودی معیشت کی طرف اصل میں لے جانے والا انسان کو شیطان، اور دوسرے اس کا جو بہت بڑا وار ہے، وہ فحش، بے حیائی، اور یعنی اس کے ذریعے سے وہ انسانوں کو شرف انسانیت سے محروم کر دیتا ہے. اللہ نے انہیں حیا کا ایک لباس عطا کیا ہے، وہ لبادہ اتروا دیتا. یہ دو ہتھکنڈے ہیں اس کے سب سے بڑے. واللہ یعیدکم مغفرۃ منہ وفضلا، اللہ تعالیٰ تم سے وعدہ کرتا ہے اپنی بخشش کا اور اپنے فضل کا، وہ اپنے فضل سے نوازے گا تمہیں. کسی بینک میں زیادہ سے زیادہ کتنا منافع مل جائے گا، اللہ کے بینک میں جمع کراؤ، پھر دیکھو اس کا فضل. واللہ واسع علیم، اور اللہ وسعت والا ہے، سب کچھ جاننے والا. یؤتی الحکمت من یشاء، وہ حکمت عطا کرتا ہے جس کو چاہتا ہے، دانائی اور فراست، فہم، سمجھداری. یہ دو چیزیں الگ ہیں، ایک ہے علم، کسی کو علم عطا ہوا، ہو سکتا ہے کسی کے پاس بہت علم ہو، لیکن حکمت اور دانائی اور فہم و فراست ایک الگ شے، دونوں جمع ہو جائیں تو نور اعلی نور. بہت سے لوگ ہوتے ہیں علم کا وہ ایک خزانہ ہے، بہت کچھ معلومات کا ذخیرہ اکٹھا کیا ہوا ہے، لیکن حکمت اور فہم سے عاری،
اور یہ حکمت اور دانائی اللہ جس کو عطا کرے. وَمَنْ يُوتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا, جس کو حکمت عطا کر دی گئی اسے تو ایک خیر کثیر عطا ہو گیا. اسی کا نام فقاہت ہے, دین میں سمجھ, فقاہت. اللہم فقہ فی الدین, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن عباس کے بارے میں دعا کی تھی, پروردگار اسے دین کی سمجھ عطا فرما, فہم و فراست عطا فرما.